बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता ना करना। बेटी वो नेमत है कि जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाती थी तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस्तकबाल को उठ खड़े होते थे कि मेरी बेटी आई है। एक शख्स कहने लगा, बेटियों के इतने मसले होते हैं, अच्छा हुआ मेरी बेटी नहीं है। जवाब दिया गया, अल्लाह भी बेटी उसी को देता है जिसकी उसे पालने की औकात होती है। बेटी बड़ी हो जाए तो शक की दीवार ऊंची करने की बजाय मोहब्बत की रस्सी को दराज कर लेना बेहतर है, क्योंकि मोहब्बत की लगाम तरबियत पर आंच नहीं आने देती। बेटियां रहमत होती हैं और रहमत कभी बोझ नहीं होती। बेटी की मुस्कुराहट वीरान घर को भी खुशियों से भर देती है। बेटियां रहमत का दरवाजा, बख्शिश का जरिया, जहन्नुम की ढाल हैं। ये बेटियों की कहानी भी अजीब है। जहाँ पैदा होती हैं वहाँ मेहमान होती हैं, और जहाँ रुखसत होती हैं वहाँ मलकियत समझी जाती हैं। मेके भी होते हैं, ससुराल भी होते हैं, मगर घर नहीं होते बेटियों के। मेका कहता है बेटियां तो पराई हैं, ससुराल कहता है पराए घर से आई हैं। जब कोई लड़की पैदा होती है तो अल्लाह फरमाता है कि ऐ लड़की तू जमीन पर उतर, मैं तेरे बाप की मदद करूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बेटी मेरे दिल का टुकड़ा है। औरत अगर बेटी है तो रहमत, अगर बीवी है तो शोहर के निस्फ ईमान की वारिस, और अगर माँ है तो उसके कदमों तले जन्नत है। बेटे नेमत हैं और नेमतों का हिसाब लिया जाएगा। बेटियां रहमत हैं और रहमतों का कोई हिसाब नहीं। वो कौन से 3 घर हैं जिनमें अपनी बेटी की शादी नहीं करनी चाहिए? मोहतरम नाजरीन, एक रोज हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा अपनी बारगाह अक़दस में मौजूद थे। एक मालदार शख्स आया और बहुत परेशान था। इसके चेहरे पर परेशानी और दुख के आसार नुमायां नजर आ रहे थे। इसने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारगाह अक़दस में अर्ज की, अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी आप ही दूर फरमा सकते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, क्या मसला है, कौन सी बात है जो तुम्हें मुझ तक ले आई है? इस मालदार शख्स ने अर्ज की, अमीरुल मोमिनीन, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ, फिर डर जाता हूँ कि मेरी बेटी कहीं तकलीफ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। अपनी बीवी से मैं सुलह बाहम करके आपके पास आपकी खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ हूँ। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे और हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे, और हम अपनी प्यारी बेटी का घर हंसता बसता देखकर खुश रहें। इस मालदार की हर बात में वजन था, इसलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ 3 चीजों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, इसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बाप के घर में बेटी तो मलका होती है, और बाप इसीलिए तो फिक्रमंद होता है जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं। बाप को अपने घर की 4 दीवारी छोटी लगने लग जाती है ताकि उसकी बेटी को कोई भी गर्म हवा छू कर भी ना गुजरे। इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश रख सकती है, ना ही ऊंचे मकाम वाले घर खुश रख सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने लगो, सिर्फ 3 चीजों का ख्याल कर लेना, आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा, वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज की, या अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह ताला अन्हा, वो कौन सी 3 चीजें ऐसी हैं, ये कौन से ऐसे अमल हैं जिनको हम जांचें और फिर अपनी बेटी का रिश्ता करें? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए मालदार शख्स, याद कर लेना, अपनी बेटी का रिश्ता इस जगह इस घर में ना करना। अपनी बेटी का रिश्ता मत करना जहां जिस घर में घर के फैसले औरत करती हो, मर्द इस औरत के फैसले पर अमल करते हो। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में ना करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले उजड़ जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, आपकी बेटी मुरझा जाएगी, आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। नाजरीन, हमने ये देखा है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो जितनी भी हसीन लड़की क्यों ना हो, वो इस दुनिया में बेनाम हो जाती है।
اس کو نہ گھر والوں سے پیار ملتا ہے اور اپنے شوہر پر خود کو بوجھ سمجھنے لگ جاتی ہے، اور ایسا ہم نے دیکھا ہے، بھائیوں نے بھی بہن کو بوجھ قرار دیا ہے۔ ایسے کئی گھر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، اس لیے اس کو ہر چھوٹے اور بڑے تانے دیتے ہیں۔ سنا ہے اور دیکھا ہے، نہ اس بچی کو دن کا سکون ہوتا ہے، نہ رات کو راحت کی نیند آتی ہے۔ وہ ماں باپ کو دیکھتی ہے تو اسی فکر میں رہتی ہے کہ میری وجہ سے میرا میکا یعنی ماں باپ، بہن بھائی، پورا گھر پریشان ہے، اور وہ گھٹ گھٹ کر مرنا شروع ہو جاتی ہے۔ آخرکار تھک ہار کر یا تو اپنے شوہر کو اپنا لیتی ہے اور اس شوہر کو ظلم و ستم کو، اس کے تانوں کو گہنا بنا کر پہن لیتی ہے، یا پھر اپنی زندگی سے روٹھ کر بیمار پڑ جاتی ہے۔ اس لیے اے مالدار شخص، اس گھر میں اپنی بیٹی کا رشتہ کبھی نہ کرنا جس گھر کے فیصلے عورت کرتی ہو۔ نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، کبھی بھی اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں نہ کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو، جہاں صرف مرد ہی حکمرانی کرتا ہو۔ ہاں، اپنی بیٹی کا رشتہ وہاں مت کرنا، اور نہ تمہاری بیٹی کا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ جائے گا۔ ناظرین، ہم نے اپنے ارد گرد یہ کہیں نہ کہیں ضرور دیکھا اور سنا ہے، ایسے گھر بھی ہیں جو عورت کو اپنی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا کہ جیسے تم کھاؤ اپنی بیوی کو ویسا ہی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا ہی اپنی بیوی کو پہناؤ۔ لیکن کچھ گھر ایسے بھی ہیں جو صرف خود کو ہی اول سمجھتے ہیں اور اپنی بیوی کو خاطر خواہ میں بھی نہیں لاتے۔ ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی کو ظلم و ستم کر کے خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی بیوی پر ظلم کر کے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے، کہ وہ بھول میں ہیں، وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ بیوی پر ظلم کر کے نام اونچا نہیں ہوتا، بلکہ وہ گناہ کا کام کر رہے ہیں، کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر وہ عمل پیرا نہیں ہوئے، وہ اپنے لیے عذابوں کا گڑھا کھود رہے ہیں۔ اس لیے اے مالدار شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو، بلکہ انہیں ہر وقت سخت رویہ میسر ہو اور ان پر ہر وقت ظلم و ستم کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ کرنا جہاں اس کا خاوند اپنی بیوی کے ساتھ نرمی، خوش خلقی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کرے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت نہ برتے، بلکہ وہ اپنی بیوی کے حقوق کو اولین ترجیح دے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کہ کسی اجنبی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت میں برابر کا شریک سمجھے، جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم اور کسی قسم کی زیادتی نہ کرے، جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو نظر انداز کرے، جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماری اور رنج و غم میں دلجوئی، تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے، جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر عزت و آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے رکھے، جو اپنی بیوی کو دیانتداری اور دینداری کی تاکید کرتا رہے اور شریعت کی راہ پر چلائے، جو اپنی بیوی کے اخراجات میں بخیلی اور کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول رکھے کہ وہ کسی برائی کی طرف رخ بھی نہ کر سکے اور ہمیشہ سیدھے راستے پر چلے، اور اس کا رخ ہمیشہ اسلام کے پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہو، اور وہ کبھی بھی اپنی بیوی سے اونچی آواز میں بات نہ کرے، بلکہ اگر کوئی بات ہو جائے تو نرمی سے سمجھائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، تیسری بات، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر بھی مت کرنا جہاں ان کے کنبے میں، ان کے خاندان میں طلاق بہت زیادہ ہو۔ وہ گھرانہ جتنا بھی امیر ہوگا کہ ان کے پاس 1000 اونٹ کی قطار بھی کیوں نہ ہو، اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں، اس گھر میں کبھی نہ کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو۔ حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے، طلاق دنیا کا بدترین عمل ہے، کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر بہت غضبناک ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جس عمل پر پروردگار عالم غضبناک ہو جاتے ہیں، وہ انسان اس دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں رسوا ہوگا اور خوار ہو جائے گا۔ اس لیے اے مالدار شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنت عمل ہے
اور آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور ہمیشہ آپ کو دعائیں دے گی۔ وہ مالدار شخص آیا تو مایوس ہو کر تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے ذہن کے سارے فتور ختم کر دیے اور ہمیں بھی سمجھا دیا کہ اپنی بیٹیوں کے رشتے کہاں نہیں کرنے چاہیے۔ اللہ تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے اور انہیں ہمیشہ ہمیشہ خوش رکھے۔ اللہ ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کرے۔ آمین ثم آمین۔